بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، صدق الله العظيم. محترم مكرم حضرات علماء کرام، مہمانان عزام اور میرے پیارے عزیز طلبہ، آپ سب کے سامنے بات آئی گئی کہ آج کا دن 26 جنوری یوم جمہوریہ کا دن ہے. آپ کے سامنے تاریخ بتائی گئی کہ سن 1947 15 اگست کے دن یہ ہمارا ملک انگریزوں کی غلامی سے مکمل آزاد ہوا، اور اس کے بعد اس ملک میں 1950 تک دستور قانون بنائے گئے، اور 26 جنوری 1950 کے اندر یہ قانون اور دستور یہاں کے لوگوں کے اوپر لاگو کیے گئے. آج اسی مناسبت سے ہم سب یہاں پر جمع ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے. محترم حضرات، میں نے آپ حضرات کے سامنے ایک آیت کریمہ تلاوت پیش کی جس میں رب کائنات نے فرمایا، اے لوگو، یا ایھا الناس، اے لوگو، انا خلقناکم من ذکر و انثی، کہ ہم نے تم کو مرد و عورت سے پیدا کیا، وجعلناکم شعوبا و قبائل، پھر ہم نے تم کو مختلف قبائل، مختلف برادریوں میں ان کو تقسیم کیا، اور یہ تقسیم کرنے کی وجہ لتعارفوا، تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچانو، ایک دوسرے کو پہچان سکو. یہ آیت کریمہ انسانیت کو بھائی چارگی کا درس دیتی ہے. یہ آیت کریمہ ہمیں بتا رہی ہے، یہ آیت کریمہ کہہ رہی ہے کہ جب سب کے سب سب کے سب حضرت آدم علیہ السلام اور ماں حضرت ہوا علیہ السلام کے سب کے سب اولاد ہیں، تو پھر سب کو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بھائی چارگی کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ رہنا ہوگا. حضرت مولانا ابوالکلام آزاد رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا اس ملک کی آزادی سے پہلے کہ اگر اس ملک کی آزادی میں اگر دیر ہو جائے تو چل جائے گا، اس ملک کی آزادی میں اگر دیر ہو جائے تو چل جائے گا، لیکن اس ملک سے بھائی چارگی کو ختم کیا گیا، پیار محبت کو اگر ختم کیا گیا تو یہ کبھی بھی برداشت نہیں کیا جا سکتا. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر باشندے کو، یہاں پر رہنے والے ہر باشندے کو چاہیے یہ بات ذہن نشین کرنی چاہیے کہ اس ملک کی اگر ترقی چاہیے تو پھر ہمیں پیار محبت سے رہنا ہوگا. اگر اس ملک سے پیار محبت کو ختم کر دیا گیا، اس ملک سے اگر بھائی چارگی کو ختم کر دیا گیا تو یہ ملک کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا. حضرت مولانا علی ندوی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ یہ ملک صرف اور صرف اتحاد کی بنیاد پر ترقی کا ضامن ہے، اس کے بغیر یہ ملک کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا. لہذا یہ اس ملک کی آزادی میں سب سے زیادہ اہم کردار اور سب سے زیادہ اہم رول جو ادا کیا ہے وہ مسلمانوں نے ادا کیا ہے. مسلمانوں کی ایک کمیٹی نے کئی مہینوں کی تحقیق کے بعد اس بات کو ثابت کیا ہے کہ اس ملک کی آزادی میں مسلمانوں نے جان کا نذرانہ، جان کا نذرانہ، صرف جان کا نذرانہ 5 لاکھ سے متجاوز ہے جنہوں نے اپنی جان کو قربان کیا اس دیش کے لیے اور اس بھارت کے لیے.
لہذا اس کے ذریعے سے ایک پیغام دینا چاہتے ہیں, یہاں پر کوئی بھی کرایہ دار نہیں ہے, سب کا حق ہے. اس میں یہ جمہوری ملک ہے, یہاں پر ہر مذہب کے ماننے والے کو ان کی تعلیمات کے اوپر عمل کرنے کی آزادی ہے. یہاں پر کوئی کرایہ دار نہیں ہے. ہم اس مٹی کے اندر پیدا ہوئے, اس مٹی سے پیدا ہوئے, اس مٹی کے اوپر رہیں گے اور اس مٹی کے اندر ہم دوبارہ جائیں گے. جس یہاں کا ہر باشندہ آزادی سے پہلے بھی تھا, آزادی کے وقت بھی تھا اور آزادی کے بعد بھی انشاءاللہ پوری تہذیب و تمدن کے ساتھ یہاں پر رہے گا. کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے, ثبوت کیا دوں تجھے اے وطن پرستی کا, ثبوت کیا دوں تجھے اپنے وطن پرستی کا, اے ظالم پانی نہ ہو وضو بھی کسی مٹی سے کرتے ہیں. ظلم کی ٹہنی کبھی پھلتی نہیں, ظلم کی ٹہنی کبھی پھلتی نہیں, نہ کاغذ کی صدا چلتی نہیں. جب پڑا وقت گلستان پہ رخو ہم نے دیا, جب پڑا وقت گلستان پہ رخو ہم نے دیا, جب بہار آئی تو کہتے ہیں کہ تیرا کام نہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس ملک کے اوپر جو حالات ہیں اللہ اس کو دور فرمائے. دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس ظلم کو ختم فرمائے, ظالموں کا خاتمہ فرمائے اور اس ملک کے اندر امن و امان کی فضائیں قائم فرمائے. پورے عالم میں اللہ تعالیٰ امن و امان و شانتی کی فضا قائم فرمائے. ایسی دعا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کے کہنے سننے پہ زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.